مصنف ابن ابی شیبہ میں دونوں روایتیں ہیں، قنوت نازلہ پڑھی میرے شام پہ، اور دوسری روایت میں کہ قیام الدین میرا اور معاویہ کے درمیان مسئلہ طے پائے گا اللہ کی بارگاہ میں. تو بڑے سخت الفاظ ہیں، ان تو معاف نہیں کیا پوری زندگی، تو آپ خام خواہ کوئی سرٹیفکیٹ نہ دیں کسی کے بیاف کے اوپر، اور یہ آیت اس طریقے سے فٹ نہ کریں. قرآن و حدیث کی وہی تفاصیل مانیں نا جو صحابہ نے کی ہوئی ہے، آپ اپنی طرف سے تو نہ ٹھوکنا شروع کر دیں. جو ڈائریکٹ افیکٹنگ ہے وہ لوگ معاف کرنے کے لیے نہیں، تو آپ خود سے مطلب معاملات، یہ حضرت علی کو کوئی جا کے سناتا نا کہ سر قرآن میں آیا کہ آپ لوگ تکیے ہوئے ہوں گے، خیر ہے معاوی بھی تھوڑے نال ہی ہوئے گا، وہ تو کہہ رہے ہیں اللہ کی بارگاہ پڑھنا ہے انہوں،